قادري يا ستانا سلامت رہے قادری آستانا سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانا سلامت رہے بہ رہے ہیں جہاں سے یہ دونوں جہاں بہ رہے یہ دونوں جہاں موسیقی آستانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے یہ نکیر دبول مجھے قبر میں مصطفیٰ کا دیمانہ سلامت رہے آمین قادری آستانہ سلامت رہے سکونت کے ادا علماء زیب چھا حکمتا کی ادا ہو نمازی بچا آب کا آن جانا سلامت رہے آب کا آن جانا سلامت رہے گل قادری آستانہ سلامت رہے درد مندوں کے سر بر ہے سایہ فکن درد مندوں کے سر بر ہے سایہ فکن آب کا شامیانہ سلامت رہے شامیانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے اٹرت فاطمہ بر اجاگر نساں اٹرت فاطمہ بر اجاگر نساں سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ صابرہ عابدہ سیدہ کا گرانا سلامت رہے آمین نعرہ تکبیر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی غوث یا ایسا جو نام وغیرہ پوچھے جیسے انٹرویو کرے یہ سب بات کرو احمد القادری قادم معروف انا اسم مرزا اشرف علی ان شاء اللہ حیاک اللہ حیاک اللہ کہاں سے ہے لوکیشن مثلا اللہ الدعوات کہاں بان کہاں ہوئے معروف کافی خادم معروف کافی خادم معروف کافی ماشاء اللہ کہاں پیدائش ہے نہیں آج پیدا مولود ہے نا ماشاء اللہ معلوم کلو صدیق ان شاء اللہ ماشاء کلو نفر ان جنوب افریقہ ان پاکستان ان انڈیا ان مالیزیا کلو صدیق ماشاء اللہ ان شاء اللہ کلو فی دعوات ان شاء اللہ قبول ماشاء ان شاء اللہ بسم اللہ الحمد لله يا عبد الله المدد بإذن الله شهيد الله يا شهيد الله المدد بإذن الله شهيد الله يا جيلاني المدد بإذن الله امدادكم امدادكم ازبنجي ازادكم دربي دي دنيا شادكم يا غوثي اعظم نفسي امدادكم امدادكم
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله مزاری شریف حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ حضرت معروف کرخی حق نما معلوم قبول فرما ان شاء اللہ آمین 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 دون اورجن غریب نزول اول فرام معروف کرخی چل حمد قدگین انی حمز با کل دام یس 5 منت ان شاء الله کم دام سلام سلام ده خليل بھائی یہاں سے حد سل بغدادی کی مزار ہے برادر اور معروف کرخی یہاں سے حضرت یوز ٹو گو ٹو حضرت موسیٰ قادم ان دوز ڈیز دس واز اینڈ دس واز ہز ہاؤس اینڈ دس واز ہز مدرسہ ہیئر حضرت عبدالقادر جیلانی چلا ہے افتہ معروف ہے شیخ معروف کرخی شیخ عبدالقادر جیلانی کم زیاد معروف کرخی فرام دعا فاتحہ You read فاتحہ here انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ من الشیطان یوں کا لے لو سلام آخا آئے ہیں ہاتھ خالی بھر دو حضور عالی آئے ہیں ہاتھ خالی بھر دو حضور عالی مانگے ہیں آئے
آج تم سے منگتوں کی خاص تحالی منگتوں کی خاص تحالی رحمت کی صبح آقا رحمت کی شام آقا رحمت کی صبح آقا رحمت کی شام آقا یا سیدی حبیبی خیر الانام آقا اپنے سلامیوں کا لے لو سلام آقا احساس میں جڑے ہیں مجرم بنے کھڑے ہیں احساس میں جڑے ہیں مجرم بنے کھڑے ہیں شرمندہ بھی بہت ہیں گستاخ بھی بڑے ہیں گستاخ بھی بڑے ہیں ہم کو بھی معاف کر دو ہم کو بھی معاف کر دو ہم ہیں غلام آقا ہم کو بھی معاف کر دو ہم ہیں غلام آقا یا سیدی حبیبی خیر الانام آقا اپنے سلامیوں کا لے لو سلام آقا تم سے بھی زیادہ پیاری جان بھی نہیں ہماری تم سے بھی زیادہ پیاری جان بھی نہیں ہماری دونوں جہاں ملے ہیں تحریک پر تمہاری تحریک پر تمہاری آقا عیاں ہوئی ہے تم پر تمام آقا آقا عیاں ہوئی ہے تم پر تمام آقا یا سیدی حبیبی خیر الانام آقا اپنے سلامیوں کا لے لو سلام آقا سرکار مالک ہمارے گناہ معاف فرمائیں ہمارے گناہ پیرا میں پیر کا چلا ہے یہاں بیٹھے اوپر ہے ہلو چڑھتے رہو یہ بیر بیر Thank you.
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حيا للفلاح